إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال: يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وقال: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اللہ تبارک و تعالی نے آخر کی آیت کریمہ میں بتایا ہے کہ جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی، تو جہنم کہے گی کیا اور زیادہ ہے. اور دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے کہا، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچاؤ، آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے، مگر عبادت پر مجبور نہیں کیا. اس کو بتانے کے لیے کہ اللہ نے کس لیے پیدا کیا ہے، انبیاء کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، اور ہر وہ شخص جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، جو مسلم ہو، اس کو حکم دیا کہ اس کی تبلیغ کرو. تو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دو حصوں میں تقسیم کیا، کچھ لوگ جنتی ہوں گے اور کچھ لوگ جہنمی ہوں گے. جنتی وہ ہوں گے جنہوں نے اللہ کی بات مانی ہوگی، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزاری ہوگی، اور جہنمی وہ ہوں گے جنہوں نے اللہ کی نافرمانی ہوگی، اللہ کی نافرمانی کی ہوگی. تو وہ جہنم ہے کیسی جو اللہ کے نافرمان بندوں کے لیے تیار کی گئی ہے؟ جہنم، ایک تو سورہ حمزہ میں بتایا، کلا لینبذن فی الحطمہ نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہ موسدہ. حطمہ جہنم ہی کا دوسرا نام ہے. تو اللہ کے نافرمان بندوں کو، چغل خوروں کو جہنم میں ڈالا جائے گا. یہ جہنم حطمہ ہے کیا؟ نار اللہ الموقدہ،
اللہ کی جلائی ہوئی آگ ہے، التی تطلع علی الافدہ، جو انسان کے دلوں تک پہنچ جائے گی، یعنی دنیا کی آگ اور جہنم کی آگ میں فرق ہے کہ دنیا میں انسان کو آگ میں ڈالا جائے، جب اس کے بدن کا اکثر حصہ جل جاتا ہے تو اس کی روح نکل جاتی ہے، وہ مر جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، مگر جہنم کی آگ ایسی ہے کہ وہ جلاتی رہے گی، جلاتی رہے گی، جلاتے جلاتے اس کے دلوں تک پہنچ جائے گی، مگر انسان مرے گا نہیں، مگر انسان مرے گا نہیں کہ جہنم میں مرنے کے لیے نہیں ڈالا گیا ہے، اور یہ وہاں بھاگنے کی بھی کوئی گنجائش نہیں، وہاں بھاگنے کی بھی کوئی گنجائش نہیں، اللت انہا علیہم موصدہ فی عمد ممدہ، کہ یہ آگ ہر طرف سے بند ہوگی، اس میں لمبے لمبے ستون اور کھمبے ہوں گے، جہنمیوں کو سزا دی جائے گی، اس میں یہ چیخو پکار کریں گے مگر ان کی کوئی بات سننے والا نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی نے جہنم کے ساتھ دروازے بنا رکھے ہیں، کہا لہا سبعت ابواب، جہنم کے ساتھ دروازے ہیں، لکل باب منہا جزء مقسوم، ہر دروازے کے لیے انسانوں کو تقسیم کر دیا گیا ہے کہ فلاں قسم کے انسان فلاں دروازے سے داخل ہوں گے، اور ان دروازوں پر 19 فرشتے متعین کیے گئے ہیں۔ کہا اللہ تعالیٰ نے علیہا 19، جہنم پر 19 فرشتے متعین ہیں، وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ، ہم یہ جو 19 نگران متعین کیے ہیں کوئی انسان نہیں، انسان ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ انسانوں کی چیخو پکار سن کر اس کے دل میں کچھ نرمی پیدا ہو جائے، مگر اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت سے انسان کو متعین نہ کر کے فرشتوں کو موجود، کہا وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکہ، ہم نے نہیں بنایا جہنم کا نگراں مگر فرشتوں کو، وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذین کفروا لیستیقن الذین اوتوا الکتاب، ہم نے جو اس کی تعداد 19 بتائی ہے یہ کافروں کے لیے فتنہ ہے، اور اہل ایمان کے ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے، کافروں کے لیے کیا فتنہ، جو قرآن پڑھتے ہیں اسلام پر اعتراض کرنے کے لیے ان کے لیے فتنہ کہ تم کہتے ہو کہ اللہ سب سے طاقتور ہے، وہی سب ساری دنیا کو چلا رہا ہے، تو جب اتنا طاقتور ہے تو ان کو فرشتے سے مدد لینے کی کیا ضرورت ہے، اور فرشتے بھی 19 رکھنے کی کیا ضرورت ہے، خود ہی کیوں نہیں سب کچھ کر لیتا ہے، کہا یہ انسان کے لیے آزمائش ہے، کافروں کے لیے آزمائش ہے، اہل ایمان تو کہتے ہیں اللہ کی کوئی حکمت ہوگی، اللہ کی کوئی حکمت ہوگی کہ اس نے 19 فرشتے متعین کیے ہیں، وہ حکمت کو وہ جانتا ہے، اپنا جو غیب سے متعلق معاملہ ہے اس کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے کہ اللہ کی کوئی حکمت ہوگی، تو لیستیقن الذین اوتوا الکتاب ویزداد الذین آمنوا ایمانا، اہل ایمان کے ایمان میں اور اضافہ ہوتا ہے کہ اللہ نے جو کہا ہے بالکل صحیح ہے، اس میں کوئی غلط نہیں، تو کہا علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، یہ جو فرشتے متعین کیے گئے ہیں یہ عام قسم کے فرشتے نہیں ہیں، یہ تو مخصوص قسم کے فرشتے ہیں جن کے دل بڑے ہی سخت ہیں، لا یعصون اللہ ما امرہم، اللہ کی طرف سے جو حکم ہوا ہے بس وہی کرتے ہیں، اس کے بارے میں کوئی ڈھیل نہیں، کوئی نرمی نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے 19 فرشتے متعین کیے ہیں، ان سب کا نگراں مالک کو بنایا ہے، یعنی جہنم کا ایک داروغہ ہے، سب کا ایک ذمہ دار ہے، اس کا نام مالک ہے، جب انسان جلے گا اور تکلیف محسوس کرے گا تو فریاد کرے گا جہنم کے داروغہ سے، کہے گا وَنَادَوْا يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ، وہ پکاریں گے کہ اے مالک رب سے کہو کہ ہمارا خاتمہ کر دے، ہم ایسے کی کر کے کیا کریں گے،
کو ہمارا خاتمہ کر دیا. قال انکم اکثون, کہا جائے گا تم کو ختم کرنے کے لیے نہیں لایا گیا ہے, تم کو تو رہنے کے لیے لایا گیا ہے, تم رہو گے, تمہیں موت نہیں آئے گی یہاں. لا یموت فیہا ولا یحیا, نہ وہ مریں گے اور نہ زندگی ہی ایسی ہوگی جس سے وہ آرام اٹھائیں. موت اور حیات کی کشمکش میں رہیں گے ہمیشہ. جہنم میں انسان کو بھوک بھی لگے گی, پیاس بھی لگے گی. بھوک لگے گی, کھانے کو مانگے گا انسان تو کھانے کو کیا دیا جائے گا؟ کہا اللہ تعالی نے ان شجرت الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون. زقوم درخت گناہگاروں کا کھانا ہوگا, اس کے کھانے سے کیا کیفیت بنے گی؟ کالمہل یغلی فی البطون, جیسے تیل کا نچلا حصہ جسے تلچھٹ کہا جاتا ہے وہ گرم کر کے کوئی اسی انسان کو پلا دیا جائے تو کیسے آنتیں کٹیں گی؟ اس کی آنتیں کٹیں گی, اس کی آنت کھولے گی. کغلی الحمیم, جیسے کہ گرم پانی کیا جائے تو کیسے کھولتا ہے, ویسے اس درخت کے کھانے سے اس کی آنت کھولے گی. اور یہ درخت زقوم درخت کتنا زہریلا ہے, کتنا زہریلا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لو ان قطرۃ من الزقوم قطرت فی دار الدنیا لافسدت علی اہل الارض معیشہم, کہ زقوم درخت کا صرف ایک قطرہ ساری دنیا میں ڈال دیا جائے تو اس دنیا کی کوئی چیز کھانے کے قابل نہیں رہے گی, سب زہریلی ہو جائے گی. ایک قطرہ اللہ, اور وہ کھانے کو دیا جائے گا انسان کو, پیاس بھی لگے گی, پیاس بھی لگے گی تو پینے کو کیا دیا جائے گا؟ کہا وَيُسْقَى مِن مَاءٍ صَدِيدٍ يَتَجَرَّعُهُ وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِن كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. یسقا من ماء صدید, جہنم میں لوگ جلیں گے, ان کے بدن سے پیپ نکلے گا, بدبودار خون نکلے گا, یہی بدبودار خون اس کو پینے کے لیے دیا جائے گا. وہ یسقا من ماء صدید, پیپ کوئی انسان پی سکتا ہے, پیپ کوئی انسان پی سکتا ہے, مگر پیاس اتنی شدید ہوگی, اتنی زیادہ ہوگی کہ وہ مجبور ہوگا پینے پر, کیسا لگے گا اس کو؟ قرآن کہتا ہے وَيُسْقَى مِن مَاءٍ صَدِيدٍ, پیپ کا پانی اس کو پلایا جائے گا. يَتَجَرَّعُهُ وَلَا يَكَادُ يُسِيغُهُ, وہ منہ میں ڈالے گا مگر ایسا معلوم ہوگا کہ قے ہو کر کے نکل جائے. وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِن كُلِّ مَكَانٍ, ہر جانب اس کو موت ہی موت نظر آئے گی. وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ, مگر وہ مرے گا نہیں. تو کھانے کو زقوم درخت جس سے اس کی آنتیں کٹ جائیں, پینے کو پیپ. وسقوا ماء حمیما فقطع امعاهم, کھولتا ہوا گرم پانی دیا جائے گا جس سے اس کی آنتیں کٹ جائیں گی, ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی. اور اتنا ہی نہیں, اور طرح طرح کی سزا دی جائے گی, اور طرح طرح کی سزا دی جائے گی. کہا جائے گا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذروعها 70 ذراعا فاسلكوه. خذوه فغلوه, بھائی اس کو پکڑو, اس کو باندھو, جکڑو. ثم في سلسلة ذروعها 70 ذراعا فاسلكوه, 70 ہاتھ کی زنجیروں میں ان کو باندھو, 70 ہاتھ کی زنجیروں میں. انسان اتنا مختصر, اس کو 70 ہاتھ کی زنجیر لگائی جائے, بھائی انسان اسی جسم کے ساتھ وہاں نہیں رہے گا, اتنا ہی بڑا جسم نہیں رہے گا. وہاں تو جس کے جتنے گناہ ہیں
اسی کے حساب سے اس کا جسم بھی بڑا کر دیا جائے گا. یہاں تک کہ بعض لوگوں کا دانت, خاص کر کافر کا ذکر ہے حدیث کے اندر, کہ اس کا ایک دانت احد پہاڑ کے برابر کر دیا جائے گا. ایک دانت احد پہاڑ کے برابر کر دیا جائے گا, تو ذرا سوچئے 32 دانت کا کیا حال بنے گا کہاں, تو اس کا جسم اسی حساب سے کیسا ہوگا. ایک حدیث کے مطابق کہ اس کا جسم اتنا بڑا کر دیا جائے گا, اتنا بڑا کر دیا جائے گا کہ تیز سواری سے انسان چلے تو 3 دن چلنے میں کہاں پر تک پہنچے گا, اتنا بڑا جسم اس کا کر دیا جائے گا. اور پھر انسان آگ میں جلے گا, جلے گا, جلتے جلتے انسان بے حس ہو جائے گا, تو پھر اس کو سزا کا مزہ کیا چکھے گا پھر سزا کا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے نہیں, ہم بے حس نہیں ہونے دیں گے. بدن جلے گا, کہا کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب, کہ جب جب بدن جل جائے گا ہم اس پر نیا چمڑا پیدا کریں گے, نیا گوشت پیدا کریں گے تاکہ وہ عذاب کا مزہ چکھے. تو جہنم میں سزا مختلف طریقے سے دی جائے گی. جہنم میں کون لوگ جائیں گے؟ جہنم میں کیا صرف کافر ہی جائیں گے, یا کافر اور منافق کے ساتھ مومن بھی جائیں گے؟ اور منافق دو طرح کے ہوتے ہیں, ایک تو منافق اعتقاد کا منافق, یعنی حقیقت میں وہ مسلمان ہے ہی نہیں, مومن ہے ہی نہیں, بس ظاہر کرتا ہے کہ میں مسلمان ہوں مگر وہ رہتا ہے کافر ہی, اس کو ایک منافق کہتے ہیں. اور ایک منافق وہ ہے جو حقیقت میں تو ہے مسلمان مگر اس کا عمل اسلام کے مطابق نہیں ہے, مگر اس کا عمل اسلام کے مطابق نہیں ہے. تو یہ مت تصور کیجئے کہ جہنم میں صرف کافر ہی جائیں گے, صرف وہ منافق جائیں گے جن کا اعتقاد اللہ پر نہیں, ایمان اللہ پر نہیں, نہیں, وہ تو جائیں گے ہی. ایسے مسلمان بھی جائیں گے جن کا عمل اسلام پر پوری طریقے سے نہیں ہے, جو حقیقی معنوں میں مسلمان نہیں ہے, ایسے مومن بھی جائیں گے. تو کس قسم کے لوگ جہنم میں جائیں گے؟ یہ تو قرآن میں مطلق کہا گیا, کہا انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم, مخصوص لوگوں کا تذکرہ کہ جو اللہ کے بندوں پر ظلم کرے گا, جو اللہ کا حق ادا نہیں کرے گا, تو اللہ تعالیٰ نے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. اور القیا فی جہنم کل کفار عنید, جہنم میں ہر اس شخص کو ڈالو جو اللہ کا ناشکرا ہے. اللہ کا شکر تو یہ ہے کہ اللہ پر ایمان رکھے, اللہ کے رسولوں پر ایمان رکھے, اللہ کی اتاری ہوئی کتابوں پر ایمان رکھے, اللہ نے جیسے زندگی گزارنے کے لیے کہا ہے اس کے مطابق چلے, یہ اللہ کا شکر گزار بندہ. اور ناشکرا وہ ہے جو ایمان ہی نہ رکھے, شرک کرے, ایمان رکھے مگر اللہ کے حکم کے مطابق زندگی نہ گزارے. عملی اعتبار سے وہ منافق, عقیدہ تو بھلے سے کرے کہ میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, واقعتاً اللہ پر ایمان رکھتا ہے مگر اس کے مطابق زندگی گزارتا نہیں, یہ بھی منافق. تو خصوصیت کے ساتھ 3 لوگوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جو اپنے آپ کو مسلم کہیں گے, ہوں گے مسلم مگر ان کا کام بظاہر اسلام کا ہوگا, مسلمانوں کی فائدہ پہنچانے کے لیے اس نے کام کیا ہوگا اور کام بڑا اعلیٰ ہوگا مگر اس کام میں اخلاص نہیں ہوگا, جس کی وجہ سے مومن ہونے کے باوجود جہنم میں ڈالا جائے گا. اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں ڈالا جائے گا. چنانچہ حدیث میں کہ پہلے وہ 3 اشخاص ہوں گے جن کو جہنم میں ڈالا جائے گا,
ایک شخص تو مجاہد ہوگا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کیا ہوگا, اللہ کی راہ میں جہاد کیا ہوگا, اور بظاہر شہید بھی ہوا قتل کیا گیا اللہ کی راہ میں, اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا تو کہے گا کہ میں نے تیری راہ میں قتال کیا, جنگ کی, اور میں تیری راہ میں شہید ہوا, تو کہا جائے گا تو نے جہاد اس لیے کیا تاکہ تم کو لوگ بہادر کہیں, تاکہ لوگ تم کو بہادر کہیں, تم کو تو بہادر کہا گیا, اور پھر حکم ہوگا اس کو گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو یہ جنگ میں شریک ہوا ہوگا اسلام مسلمانوں کے اسلام کے خلاف جنگ جو جنگ کر رہے ہوں گے ان میں شریک ہوا ہوگا, مگر باوجود کہ بظاہر شہید کہلایا, لوگوں نے شہید اس کو کہا, اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے, ریاکاری کی وجہ سے اس کا سارا عمل برباد, جائے گا جہنم میں. دوسرا شخص وہ جو عالم ہوں گے, قاری ہوں گے, قرآن پڑھاتے رہے ہوں گے, اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ ہم نے تم کو علم دیا کیا کیا, وہ کہے گا اللہ میں نے تیرے لیے قرآن لوگوں کو سکھایا, تو کہا اللہ تعالیٰ کہے گا تو نے اس لیے سکھایا تاکہ تم کو لوگ قاری کہے, کہ بڑی اچھی قرآت کرتا تھا, بڑی خدمت کی دین کی, تمہیں شہرت حاصل ہو گئی, تم نے ریاکاری کیا, جاؤ جہنم میں. اور ایک شخص مالدار ہوگا جس نے خوب راہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوگا مگر اخلاص سے خالی, اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوگا خود اخلاص سے خالی, پوچھا جائے گا تو کہے گا اللہ تو نے جو مال دیا تھا ہم نے تیری راہ میں خرچ کیا, اللہ تعالیٰ کہے گا تو نے خرچ کیا تاکہ لوگ تم کو سخی کہیں, کہ بڑا یہ شخص بڑا ہی نیک ہے, بڑا سخی ہے, خوب اللہ کی راہ میں مال اٹھا رہا ہے, تو تم اپنے آپ کو سخی کی حیثیت سے پہچانوانا چاہتے تھے, شہرت دلانا چاہتے تھے, تمہیں یہ شہرت حاصل ہو گئی اور جہنم میں اٹھا کر ڈال لیا گیا. دیکھیے ہے مومن اور کام بھی کیا بظاہر اچھا مگر اخلاص نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے, جہنم میں جا رہا ہے. تو جہنم یہ مت تصور کیجئے کہ صرف کافر کے لیے ہے, صرف منافق کے لیے ہے, ایسے بہت سارے مومن بھی جائیں گے, جو ہوں گے تو مسلم ہوں گے مومن, مگر ان کا کام یعنی ان کے سیئات حسنات پر غالب آئیں گے, ان کے سیئات حسنات ان کی برائیاں ان کی نیکیوں پر غالب آئیں گی, اور اللہ کی رحمت خاص کے وہ مستحق نہیں ہوں گے, تو اللہ تعالیٰ ان کو اٹھا کر جہنم میں ڈال دے گا. اور یہ جہنم کی آگ, کہا نارکم جزء من سبعین جزء من نار جہنم, دنیا میں جو آگ دیکھ رہے ہو جہنم کی آگ کے 70 حصے میں سے ایک حصہ ہے. یہ دنیا میں آگ کا آپ جیسا بھی تصور کر لیجئے, جہنم کی آگ کے 70 حصے میں سے ایک ہے, تو ذرا سوچیے اس کی ہولناکی کیا ہوگی, اس کی ہولناکی کیا ہوگی. اور یہ بھی ایسا عجیب کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ کا تعارف کراتے ہوئے کلا انہا لظا نزاعۃ للشوا, یہ جہنم کی آگ آگ کا شعلہ ہے, نزاعۃ للشوا یہ چہروں کے گوشت کو چھین لینے والا جلا دینے والا ہے. تدعو من ادبر وتولی, یہ آگ پکارے گی, یہ آگ پکارے گی. ذرا سوچیے یہ آگ کی ہولناکی دیکھ کر کے تو ہر انسان خود ہی ڈرا سہما ہوگا, اور ایسے وقت میں آگ پکارے کہ تم کہاں جا رہے ہو, تمہارا ٹھکانہ یہاں ہے. تدعو من ادبر وتولی, یہ آگ پکارے گی اس شخص کو جس نے اللہ کے حکم سے اعراض کیا ہوگا, جس نے اللہ کی نافرمانی کی ہوگی اس کو آگ بلائے گی, آؤ یہاں تمہارا ٹھکانہ ہے. سمعوا لها تغيظا وزفيرا, لوگ سنیں گے اس سے خوب آواز اور چیخو پکار ہوگی. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا مُقَرَّنِينَ دَعَوْا هُنَالِكَ ثُبُورًا, مختلف طرح سے سزا دی جائے گی, کبھی تو تنگ جگہ میں ان کو رکھا جائے گا اور خوب آنکھ سے سیکا جائے گا. وَإِذَا أُلْقُوا مِنْهَا مَكَانًا ضَيِّقًا,
جہنم کے تنگ جگہ میں اسے ڈالا جائے گا, مقرنین بیڑیوں میں جکڑ کر کے. دعو ہنالک ثبورا, ایسے وقت میں وہ ہلاکت کی دعا کرے کہ اللہ تعالی ہم کو ہلاک کر دیے, افسوس کہ ہم ہلاک ہو گئے. کہا جائے گا لا تدعو یوم ثبورا واحدا وادعو ثبورا کثیرا, تم آج ایک ہی ہلاکت نہیں بار بار یہ ہلاکت دیکھو گے. تو جہنم کی آگ کبھی کم ہونے والی نہیں, ہمیشہ ایک طرح سے سزا دی جاتی رہے گی. اور مسلمانوں میں سے یہ تو خود تین آدمیوں کا تذکرہ ہوا, اور بھی کہا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین, جو لوگ میری عبادت سے انکار کرتے ہیں, کبر غرور ان کو ہماری عبادت سے روکتی ہے, وہ کافر ہو یا مسلمان ہے, ہے اللہ پر ایمان رکھتا ہے مگر کہتا ہے عبادت کی کیا ضرورت, یہ مسلمان نام کا مسلمان ہے. تو ایسے لوگ بھی جہنم میں جائیں گے. اور خاص کر نماز کی سستی مسلمانوں کو جہنم میں لے جائے گی. خود قرآن کریم کا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون کہ ہلاکت ہے. ویل کہتے ہیں, بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ ویل جہنم کا ایک طبقہ ہے, جہنم کا ایک حصہ ہے جو ان مخصوص لوگوں کے لیے ہوگا جو نماز میں غفلت برتتے ہیں, نماز کو وقت بے وقت پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نماز کے اوقات متعین کر دیے ہیں. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا کہ نماز مومنوں پر وقت متعین کے ساتھ فرض کی گئی ہے. تو یہ نماز کو اس کے وقت میں ادا نہ کر کے بے وقت پڑھا کرتا ہے, تو ایسے لوگوں کے لیے بھی جہنم, اور خاص کر نماز سے متنبہ کیا جائے کہ چلو نماز کا وقت ہو گیا ہے اور اس کے باوجود وہ نماز نہ پڑھے, تو ایسے لوگوں کو بھی سخت وعید ہے. یعنی ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جہنم کا منظر دکھایا گیا ہے. اس میں سے ایک منظر یہ تھا کہ ایک شخص چت لیٹا ہوا ہے, فرشتہ اس پر بڑا پتھر لے کر اس کے سر کو کچل رہا ہے, زور سے مارتا ہے یہاں تک کہ پتھر دور چلا جاتا ہے. پھر فرشتہ پتھر لے کر کے آتا ہے جب تک اس کا سر برابر ہو جاتا ہے, پھر کچلتا ہے. مسلسل یہی سزا ہو رہی ہے. پوچھا جبریل امین سے کہ اس کو یہ سزا کیوں ہو رہی ہے, کہا کانا ینام عن الصلاۃ المکتوبۃ, یہ فرض نماز چھوڑ کر سویا رہتا تھا, یہ کس قسم کا سونے والا جس کو یہ سزا دی جا رہی ہے. جبکہ ایک حدیث میں تو وارد ہے من نام عن الصلاۃ او نسیہا فلیصلیہا اذا ذکرہا, کہ جو نماز سے سویا رہ جائے یا جو نماز بھول جائے فلیصلیہا اذا ذکرہا, تو چاہیے کہ وہ نماز پڑھ لے جب اس کو یاد آئے. اور ایک روایت میں بتایا فین نہا وقتہ, یہی اس کا وقت ہے, یہ بھی تو سویا ہوا ہے, پھر اس کو سزا کیوں. کانا ینام عن الصلاۃ المکتوبۃ, یہ سوتا رہتا تھا فرض نماز چھوڑ کر, یہ کیسا انسان. وہ کہ یہ وہ انسان ہے جو بالقصد چھوڑتا تھا, ارادتاً چھوڑتا تھا باوجود کہ اس کو جگایا جاتا, اذان سنتا یا نماز پڑھنا نہ پڑے نماز کی اہتمام ہی نہیں کرتا. بھائی نماز کا اہتمام نہیں کرتا. مثلاً آج کل دیکھتے ہیں کہ لوگ رات کو بہت دیر تک جاگتے ہیں, خاص کر موبائل نے تو بہت ساروں کو تباہ و برباد کر دیا ہے کہ دیر تک موبائل دیکھتے رہتے ہیں. نتیجے میں کیا ہوتا ہے, صبح کی نماز چٹ غائب. دیکھیے مساجد کا حال, اور نمازوں میں تو آپ کو زیادہ تعداد نظر آئے گی الحمدللہ, مگر فجر کی نماز میں دیکھیں مسلمانوں کا کیا حال ہوتا ہے, وہ کس کا نتیجہ ہوتا ہے آخرکار. یہی موبائل پر وقت گزر رہا ہے, نماز کا کوئی اہتمام نہیں,
نتیجے میں نماز چھوٹتی ہے. تو ایسے لوگوں کے لیے یہ کہ اس کا سر کچلا جا رہا ہے, اور وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے مال و دولت سے نوازا ہے مگر اس کی زکات نہیں ادا کرتے, تو ایسے لوگوں کا حال بھی برا ہوگا, جہنم میں سزا دی جائے گی. قرآن کریم میں کہا اللہ تعالی نے الذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشره بعذاب علیم, کہ جو سونے اور چاندی جمع کر کر کے رکھتے ہیں, یعنی مال و دولت جمع کر کے رکھتے ہیں, ولا ينفقونها في سبيل الله, یہ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے, فبشره بعذاب علیم, تو ایسے لوگوں کو جہنم کی دردناک عذاب کی بشارت سنا دی ہے. کیسے جہنم ان کو سزا ہوگی؟ یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بہا جباہہم وجنوبہم وظہورہم, کسی مال کو جہنم کی آگ میں گرم کیا جائے گا, اسی مال کو جہنم کی آگ میں گرم کیا جائے گا, فتکوا بہا جباہہم وجنوبہم, اسی سے ان کی پیشانی کو داغا جائے گا, ان کے پہلوؤں کو داغا جائے گا, وہ ظہور ہوں ان کی پیٹھ کو داغا جائے گا, اور کہا جائے گا ھذا ما کنزتم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون, یہ وہی مال ہے, یہ وہی مال ہے جس کو تم جمع کر کر کے رکھتے تھے. فذوقوا ما کنتم تکنزون, اب مزہ چکھو اپنے مال کا, مزہ چکھو تم. یہ اللہ تبارک و تعالی نے مال دیا ہے, اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اللہ کی راہ میں اسے خرچ کرنا چاہیے, غریبوں کو مسکینوں کو کھلانا چاہیے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہماری نجات کا ذریعہ بنائے گا, ہماری نجات کا ذریعہ بنائے گا. جبکہ ہم سب کو یقین ہے, کہ یہ مال بس جب تک ہم دنیا میں ہیں اسی وقت کام آنے والی ہے, مرنے کے بعد تو سب چھوڑ کر کے ہی جانا ہے. اس وجہ سے ایک وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے سوال کیا ایکم یحب مال نفسہ, تم میں سے کون شخص ہے جو اپنے لیے مال کو پسند کرتا ہے, اپنا ذاتی مال پسند کرتا ہے؟ صحابہ نے جواب دیا ہم میں سے ہر شخص ایسا ہی کرتا ہے, اپنا مال سب کو پسند ہے. کہا نہیں نہیں, تمہارا مال تو وہ ہے جو تم نے اپنی حیات میں خرچ کیا, اور تم تو اکٹھا کر کر کے رکھتے ہو کہ بعد کے لیے, وہ تو وارث کا مال ہے. تو تم میں سے بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو مال اکٹھا کرتے ہیں وارث کے لیے, اپنے لیے وہ خرچ نہیں کرتے. تو تمہارا مال تو وہ ہے جو تم نے اپنی حیات میں خرچ کیا. تو یہ اپنی حیات میں خرچ کیا یعنی کھانے پینے پر, بال بچوں کے پالنے پر, غریبوں پر, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے پر, یہ تمہارا مال ہے. ورنہ اکٹھا کر کے رکھو اور چھوڑ کر کے چلے جاؤ تو پھر وہ تمہارا مال کیا ہے؟ تو اکثر لوگوں کی بڑی تعداد ایسی ہے کہ اپنے مال سے محبت نہیں, بچے کے مال سے محبت, جو چھوڑ کر جائے گا اس سے محبت, جبکہ یہ اس کے لیے وہ بال جان ملے گا. تو مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کے لیے, اپنی اولاد کو جہنم سے بچانے کے لیے اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں وقت گزارے, کسی اور کے خلاف, کسی اور کو فتنے اور آزمائش میں نہ ڈالے کہ یہ بھی جہنم کا موجب. کہا اللہ تعالیٰ نے ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق, کہ بے شک وہ لوگ جو کسی مومن مرد یا کسی مومن عورت کو آزمائش میں ڈالتے ہیں, فتنے میں ڈالتے ہیں, لہم عذاب و جہنم, تو ایسے لوگوں کے لیے جہنم کا عذاب ہے. یہ مومن اور مرد اور مومن عورتوں کو فتنے میں ڈالنے والے کیا کافر ہی ہوتے ہیں جو اسلام دشمن ہیں؟ یا مسلمان بھی مسلمانوں کو ستاتا ہے؟ دیکھ لیجئے جائز آپ نا, دیکھ لیجئے مسلمانوں کا حال کہ مسلمان مسلمانوں کے خلاف کیا کیا سازش نہیں کر رہا ہے, اپنے بھائی کے خلاف کیا کیا سازش نہیں کر رہا ہے.
معمولی کسی مسئلے پر اختلاف ہوا, مسائل کا اختلاف, تو شکایت گورنمنٹ میں کرے گا کہ یہ فلاں تو فلاں, اس کا تعلق تو فلاں سے ہے. ارے یہ نہیں سوچتے اللہ کے بندے, یہ نہیں سوچتے, یہ نہیں, جھوٹ تو سب پر ناجائز, سب کے لیے ناجائز. یہ جائے کہ ایک مسلم جس کا حق مسلم پر ہے کہ اس کی حفاظت کرے, اس کی آبرو عزت کی حفاظت کرے, کسی قسم سے اس کو نقصان نہ پہنچائے. نقصان پہنچانا سب کو حرام, مسلم کو نقصان پہنچا اس سے بھی زیادہ حرام کا خصوصی تذکرہ ہے. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم یتوبوا فلہم عذاب جہنم. تو جو شخص مومن مرد اور مومن عورتوں کو فتنے میں ڈالتا ہے, آزمائش میں ڈالتا ہے, ان کو تکلیف پہنچاتا ہے, چاہے جس قسم کی بھی تکلیف ہو, لہم عذاب و جہنم, اس کے لیے جہنم کی کا عذاب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اسلام کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے, ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ راضی ہو اور ہمیں جنت نصیب ہو, اور اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو ہر اس کام سے دور رکھے جو جہنم میں لے جاتا ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اچھا سے اچھا کام کرنے اور ہر نیکی کے کام میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں جنت نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک رؤوف رحیم.